अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं मोहसिन बख्तियार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहसिन थिंग्स। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, सियासी गहमा-गहमी पाकिस्तान और बिलख़ुसूस पंजाब में अरूज पर है। आज का दिन सियासत के हवाले से एक अहम तरीन दिन है, क्योंकि एक तरफ से तो आज इमरान खान साहब की पेशी थी लाहौर में, और दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो फ़ैसला उन्होंने दिया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने आज उस फ़ैसले को कलअदम करार दे दिया है। तो आज अगर हम देखें आज के पस मंज़र को, तो एक 2-3 हफ़्तों से ये सिलसिला चला आ रहा था। एक तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी दबाव था कि उनके जजेस के ऊपर भी दबाव था, और अब बेंच जो थे वो टूटते रहे, बनते और टूटते रहे। उसमें पहले तो 5 रुकनी बेंच बना था, और उसके बाद फिर 2 जज ने विथड्रॉ करके उसके बाद फिर 3 जजेस रह गए थे। तो इस चीज़ के ऊपर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क बन गया था कि आखिर अब क्या होगा? लेकिन उसके बाद फिर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इस चीज़ को यानी एक मेंटेन रखा, और वो अपनी बात पर कायम रहे कि हमने इस चीज़ को हल करके रहना है, और हमने इस चीज़ के जो 90 दिन के अंदर जो इलेक्शन है उसको यानी एक मेंटेन रखना है, और उस पर हमने अमल करवाना है। तो इस चीज़ के ऊपर यानी डिफरेंट जो एक तो हुकूमत की तरफ से डिफरेंट बयानात आ रहे थे। उन हुकूमत की सफ़ों में भी खलबली थी, और इधर से क्योंकि जो पीटीआई ने ही ये दरख्वास्त दायर की थी इलेक्शंस की, तो इधर से भी जो पीटीआई वर्कर्स और सारे जो वो भी प्रिपेयर्ड थे इलेक्शंस के लिए, इलेक्शंस की तैयारी में। तो जैसा कि अगर हम पीछे देखें, तो पहले तो 30 अप्रैल की जो डेट दी थी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने, लेकिन उस चीज़ को यानी 22 मार्च को उन्होंने अपनी ही जो उन्होंने डिक्लेयर की तारीख उसको डिले करके 8 अक्टूबर की नई तारीख दे दी थी। तो ये चीज़ एक तो पीटीआई के लिए भी एक नाकाबिल कबूल थी, क्योंकि अब जो पीटीआई के जो पॉलिटिकल जो अरूज है, जो पॉलिटिकल पीक है, अगर वो 8 अक्टूबर को डिले करते तो वो शायद मेबी जो नतायज होते वो कुछ और होते, कुछ डिफरेंट होते। लेकिन पीटीआई ने इस चीज़ को यानी एक सीरियस लिया, और उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का यानी दरवाज़ा खटखटाया कि हमें इंसाफ दिया जाए। और बिलाखिर आज 2-3 हफ्तों की कोशिशों के बाद यानी उसकी जो गवर्नमेंट और जो सुप्रीम कोर्ट है, उसके दरमियान एक खासी टसल रही है। यानी जो पहले तो आइन यानी कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करने की कोशिश की गई पार्लियामेंट की जानिब से। पीडीएम ने अपने एक बहुत से हरबे आजमाए कि हम जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो इख्तियारात हैं, उसको हम उसको महदूद कर सकें। और कल ही एक जो सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं, उनको भी चेंज किया गया। तो ये सारे जो हरबे हैं वो आजमाए गए, लेकिन उस चीज़ के बावजूद चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल वो अपने जो एक फैसले पर कायम रहे, और उन्होंने एक डिसीजन था, उन्होंने कहा कि हमने इस चीज़ को हल करके रहना है, ताकि जो पाकिस्तान की सिचुएशन जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसको हैंडल किया जा सके। अगर हम हुकूमत के मौक़िफ़ को देखें, तो हुकूमत का ये मौक़िफ़ था कि हम जो इलेक्शंस हैं वो 30 अप्रैल को नहीं हो सकते, क्योंकि एक तो सिक्योरिटी रिस्क हैं, और दूसरा पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो भी बेहतर नहीं है, और पाकिस्तान के पास इतना बजट नहीं है कि वो इलेक्शन करा सकें। लेकिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने इस चीज़ को यानी एक थॉरोली एनालाइज़ किया कि आखिर क्या आया कि बजट है या नहीं है, और उन्होंने अपने रिमार्क्स में भी बताया था कि अगर आपके पास यानी बजट नहीं है, तो जो डिफरेंट इदारे हैं और जो डिफरेंट मुलाजमीन हैं, और जो बिलखसूस जो लायर फैमिली और जो दूसरे जो जुडिशनल इंस्टीट्यूशन है, वो अपने जो सैलरी में से भी अपने जो कट करने के लिए तैयार हैं, यानी उसमें से भी अपने इलेक्शन कराने के लिए पैसे देने के लिए तैयार हैं। तो इस चीज़ की भी ऑफ़र की गई, और बहरहाल ये तो एक डिफरेंट सिनेरियो था। तो उसके बाद ये मामला चलता रहा, और आज 2-3 हफ्तों के यानी एक टसल के बाद आज जाकर एक मुतफ़िक़ा फ़ैसला किया गया 3 रुकनी बेंच की जानिब से। और फ़ैसला ये हुआ कि हुकूमत यानी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो फ़ैसला उन्होंने दिया था, उसको कलअदम करार दे देगा, और 14 मई की डेट फ़िक्स कर दी गई इलेक्शन के लिए। पहले तो 30 अप्रैल की थी, लेकिन उन्होंने 13 दिन के गैप के साथ यानी 14 मई को यानी इलेक्शन की डेट दे दी गई, और ये यानी काबिल कबूल डेट है पीटीआई की जानिब से। लेकिन जो उधर से अगर हम पीडीएम को देखें, उनका जो एक बयाना है, उनका जो एक रिस्पॉन्स है, वो थोड़ा-सा डिफरेंट है। जो एक तो अगर हम बात करें वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो की, तो उन्होंने अपने बयान में कहा है कि जो ये जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, इस चीज़ से एक इकोनॉमिक कंडीशन जो है, ये सूरत-हाल जो है वो ख़राब होगी। और दूसरा मरियम नवाज़, उन्होंने भी इस चीज़ को यानी एक ख़ास तौर पर पीटीआई को टारगेट करते हुए कहा है कि ये एक यानी इमरान खान एक लाडला है सुप्रीम कोर्ट का। तो उन्होंने यानी अपने एक सियासी बयान में उन्होंने ये भी कहा है कि
ہم اس چیز کو نہیں مانتے، ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے، اور انہوں نے ایک خصوصاً جو پارلیمنٹ کو مینشن کیا ہے کہ ہم جو پارلیمنٹ کے ذریعے سے اس چیز کو یعنی اس فیصلے کو یعنی چینج کرائیں گے، اس چیز فیصلے کو چینج کریں گے، ہم ڈفرینٹ امینڈمنٹ لائیں گے کانسٹیٹیوشن میں. تو بہرحال یہ تو ایک خاصا ایشو رہا ہے، اور سپریم کورٹ نے آج اپنے جو فیصلے میں ہدایات بھی دی ہیں. ایک تو وفاق کو ہدایت دی ہے کہ آپ 20 ارب پرووائڈ کریں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، اور 11 اپریل کو آپ ہمیں رپورٹ دیں کہ آیا کہ آپ نے اس یعنی حوالے سے کیا کیا ہے، آپ یعنی جو فنڈنگ ہے وہ پرووائڈ کرنی ہے. اور دوسرا انہوں نے جو ڈفرینٹ انسٹیٹیوشن جو دیگر ادارے ہیں، سیکورٹی ادارے ہیں، ان کو بھی ایک خاص ہدایت جاری کی ہے کہ آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یعنی معاونت کریں، اور جو الیکشن ہیں وہ 14 مئی کو لازم و ملزوم ہونے چاہیے. تو یہ ایک پولیٹیکل سچویشن کریٹ ہو گئی ایک ڈفرینٹ. اب پہلے تو اس ایک سینیریو تھا، یعنی اپوزیشن یعنی پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم میں ایک لڑائی تھی، اور اس کے بعد جو ڈفرینٹ اپوزیشن جماعتیں تھیں، جماعت اسلامی اور اس کے علاوہ باقی جو جماعتیں جو پی ڈی ایم میں شامل نہیں ہیں، تو وہ بھی ڈیمانڈ کر رہی تھیں کہ الیکشن 30 اپریل کو ہوں. لیکن پی ڈی ایم کی جو ایک علیحدہ سے ڈیمانڈ تھی کہ جو الیکشن اس ٹائم نہیں ہو سکتے، یہ ٹائم نہیں ہے الیکشن کا. تو بہرحال اب جو ایک منظر نامہ ہے وہ کچھ ڈفرینٹ ہے، یعنی اب یعنی جو پولیٹیکل صورتحال ہے وہ اپنا ڈفرینٹ رخ اختیار کرے گی. اب آنے والے وقتوں میں اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب کیا ہوگا. اب ایک اور دوسرا اب جو حکومتی جو پی ڈی ایم ہے جو وہ بھی اس چیز سے اس فیصلے سے اب کٹ نہیں یعنی علیحدہ نہیں ہو سکتی. اگر وہ اس فیصلے کو نہیں مانتے تو یہ مے بی کنٹیمپٹ آف کورٹ ان پر لگ جائے. تو ای سی پی یعنی الیکشن کمیشن پاکستان اس چیز کے یعنی اس چیز سے تو بچ گیا، لیکن ان کے اوپر جو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے وہ تو نہیں لگا، لیکن ان کو ایک سختی سے ہدایت کی ہے کہ آپ نے 14 مئی کو لازم و ملزوم الیکشن کرانے ہیں. تو اس کے بعد اس فیصلے کے بعد سوشل میڈیا پر بھی ایک ٹرینڈ چل گیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یعنی ایک خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے دباؤ میں اس چیز کو مینٹین رکھا، جو اپنے اس فیصلے کو ایک اچھا فیصلہ پاکستان کے لیے دیا. تو انہوں نے اپنے جو تناظر میں یہ دیکھا کہ آیا اس چیز سے اگر ہم ڈیلے کرتے ہیں تو جو اس چیز کا حل نہیں ہے. جو پولیٹیکل سچویشن جو کنڈیشن ہے آج کل جو صورتحال ہے پاکستان میں، تو وہ ایک حل نہیں ہے الیکشن کی ڈیٹ کو ڈیلے کرنا. کیونکہ اگر ہم دیکھا جائے تو جیسے الیکشن جو عمران خان نے بھی اپنے پچھلے بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ جنرل ضیاء الحق نے بھی ایک کچھ دنوں کے لیے اپنے جو ڈیلے کیا تھا الیکشن کو، لیکن اس کے بعد وہ 11 سال انہوں نے اپنے پاکستان کے اوپر یعنی ایک مارشل لا لاگو کیا، یعنی ڈکٹیٹر رہے پاکستان میں. تو ان کا بھی ایک پوائنٹ آف ویو ایک ویلیویبل پوائنٹ آف ویو ہے. اور ادھر سے جو پی ڈی ایم ہے وہ راہ فرار اختیار کر رہی ہے الیکشن سے. تو بظاہر اب یہی دیکھا جا رہا ہے کہ اب پی ٹی آئی جو ویسے بھی پنجاب میں پیک ہے. اور ایک بات یہ ضروری ہے کہ جاننے کے لیے کہ اگر جو بھی پولیٹیکل پارٹی یعنی پنجاب کو ون کرتی ہے وہ اوور آل پورے پاکستان کو ون کرتی ہے. تو اب اگر الیکشن کی صورتحال یہ رہی کہ پنجاب میں پی ٹی آئی 2 سرے سے جیتتی ہے، تو یہ ایک کنفرم بات ہے کہ کے پی کے اسمبلی اور جو ڈفرینٹ فیڈرل میں اور اوور آل پاکستان میں جو پی ٹی آئی کی جیت ہو سکتی ہے. تو اس حوالے سے یہی کہا جا سکتا ہے کہ اب اور ڈفرینٹ جو میگزینز ہیں، جو انٹرنیشنل میڈیا ہے، وہ بھی اس فیصلے کو سراہ رہا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ اپنی جو میگزینز میں عمران خان کی پکچرز لگانا سٹارٹ کر دی ہیں کہ اب ایک عمران خان کی ایک فتح ہے اس چیز میں. تو بہرحال اب یہ تو اب پتہ چلے گا الیکشن میں کہ کیا ہوتا ہے. یا تو 2 سے پی ٹی آئی جیت جائے گی، یا تو اب وہ تو اب وقت ہی بتائے گا کہ آگے کیا ہوتا ہے. تو آج کی جو صورتحال ہے وہ کچھ یوں تھی. تو ویسے اگر ہم عمران خان کے جو ایک کچھ 2-3 مہینہ پہلے انہوں نے ایک اپنے ٹویٹر پہ ایک کوٹ لکھی تھی کہ اپنے جو مخالفین کو تب گھیر کر مارو جب انہیں اس چیز کا علم ہی نہ ہو. تو اب لگتا تو بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ جو عمران خان کی جیت ہے وہ یقینی ہے. اب بس بات یہ رہ گئی ہے کہ یا 2 اکثریت ان کا ٹارگیٹ ہے. جو پی ٹی آئی جو عمران خان کی جو ٹارگیٹ ہے الیکشن کا وہ 2 اکثریت ہے. اب بظاہر لگتا تو یہ ہے کہ وہ پنجاب میں جیت چکے ہیں، کیونکہ پنجاب میں جو پی ٹی آئی جو ٹکٹ جو ویشرز ہیں، جو کینڈیڈیٹ امیدوار جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر لڑنا چاہتے ہیں، ان کی تعداد زیادہ ہے بنسبت پی ایم ایل این کے. تو اب وقت ہی بتائے گا کہ الیکشن میں کیا ہوتا ہے. لیکن جو آج کی صورتحال کے بعد لگتا یہی ہے کہ پی ٹی آئی الیکشنز کو ون کر سکتی ہے. اب فیصلہ تو اب الیکشن والے دن ہی ہونا ہے کہ اب آیا کہ وہ 2 سرے سے جیتتی ہے یا یعنی پھر سے ہی کولیشن گورنمنٹ بنائی جائے گی. تو آج کی صورتحال کچھ یوں تھی. تو نیکسٹ انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ آگے صورتحال کیا ہوتی ہے. ہوپس ہو کہ پاکستان یہ چیز بیٹر ہو پاکستان کے لیے. آج کے لیے اتنا ہی.